بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، میرا نام عمار ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈبل اے ریئل اسٹیٹ یوٹیوب چینل۔ ویورز، آج جس گھر کا ٹور کرنے جائیں گے وہ ہے یہ 5 مرلے کا 4 بیڈ رومز کے اکوموڈیشن والا فرنٹ اوپن ہاؤس، جو کہ اس ٹائم میرے پاس سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ اچھا، اس کی لوکیشن گھر کی بہت پرائم ہے۔ فرسٹ آف آل، اس گھر کا جو فرنٹ ہے وہ اوپن ہے، گھر کے فرنٹ پہ کوئی گھر نہیں بنا ہوا، اور جو گھر کا رائٹ سائڈ ہے وہاں پہ ایک پلاٹ ویکنٹ ہے، اس کے بعد آپ کے پاس مین روڈ اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گھر میں ٹوٹل 4 بیڈ رومز ہیں، 2.25 کروڑ روپے گھر کی ڈیمانڈ ہے، جو کہ نیگوشیبل ہے۔ گھر کے فرنٹ پہ پراپر گرافی کی گئی ہے، اور گھر کا جو لیفٹ سائڈ ہے وہاں پہ گھر کنسٹرکٹیڈ ہے، فیملی رہ رہی ہے۔ مین گیٹ کو اگر دیکھیں تو لیفٹ سائڈ کی طرف سلائیڈیبل ہے۔ اچھا ویورز، گیس، بجلی، پانی تمام فیسلٹیز اس ایریا میں اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک سیٹنگ ایبل ٹیرس کی اسپیس بھی ہے، آپ کے پاس پراپر بیٹھنے کی جگہ ہے۔ مین گیٹ لیفٹ سائڈ کی طرف سلائیڈیبل ہے، گیٹ کے بالکل باہر کار ریمپ اور سیمیٹڈ اسپیس ہے، لیفٹ سائڈ پہ بھی سیمیٹڈ اسپیس ہے۔ اسمال آپ کے پاس ایک گرین ایریا ہے، بجلی کا گھر میں 3 فیز میٹر انسٹالڈ ہے، گیس کی ڈاکومنٹیشن گھر کے آنر کی طرف سے اپلائڈ ہے، اور اس کے علاوہ یہ کلوزلی اس کا آپ مین فرنٹ فیس چیک کر لیں۔ 5 مرلے کا گھر ہے، پورچ کیپیسٹی میں، پورچ میں جو کیپیسٹی ہے پارکنگ کی ایک ہی گاڑی کی ہے، اس کے علاوہ پلانٹرز بھی آپ کے پاس اویلیبل ہیں۔ فرنٹ پہ آپ کے پاس 2 ڈورز کی ایکسیس ہے، اور فال سیلنگ بہت ہی خوبصورت ڈیزائن کی گئی ہے۔ اچھا، گھر کا انٹیریئر ویو بہت پیارا ہے، اندر جا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ لیفٹ سائڈ پہ سائڈ اسٹریٹ ہے، انڈر گراؤنڈ ٹینک ہے، پمپ جو ہے پانی کا وہ فی الحال ریموو کیا ہوا ہے، وہ بھی انسٹال کر دیا جائے گا۔ ان سائڈ جو ایریا ہے، رائٹ لیفٹ سائڈ کی والس یہاں پہ نشیز ہیں، آرٹیفیشیل پلانٹرز بھی ہیں، اور کچھ نیچرل گملے شملے بھی پڑے ہوئے۔ یہاں پہ آپ کو 2 ڈورز کی انٹرنس مل جاتی ہے، لیفٹ سائڈ کا ڈور ڈرائنگ ایریا کی ایکسیس کا ہے، رائٹ کا جو ڈبل ڈور ہے وہ ہمارے پاس گھر کی مین انٹرنس کا ہے۔ 2 گرینائٹ کے اسٹیپس ہیں، گھر کے اندر چلتے ہیں اس کے ڈرائنگ روم کی ایکسیس کے تھرو۔ انٹر ہوتے ہیں ویورز گھر کے اندر، تو سب سے پہلے آپ کو بتاتا جاؤں، گھر کا جو ڈرائنگ اور لیونگ ہے وہ بالکل اوپن ہے، اور اس کے علاوہ یہ اس کا آپ کے پاس ٹی وی لاؤنج کا ایریا ہے، گھر کے اندر سے یہ ایکسیس ہے اوپر والے پورشن کی، اور یہ آپ کے پاس اس کے ڈرائنگ ایریا کی ایکسیس ہے۔ فرنٹ سائڈ وینٹیلیشن ونڈو بھی اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ ایک چیز کی کمی ہے گھر میں، سیفٹی گرل جو ہیں وہ انسٹال نہیں ہیں، الارم سسٹم آپ کے پاس انسٹال ہیں۔ ڈفرینٹ وال ہنگ وارم لائٹس بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے۔ اچھا، 5 مرلے کی اکوموڈیشن ہے، تو ایک ہی ماسٹر بیڈ روم ہے، ایک کچن ہے، ایک خوبصورت لیونگ ہے، اور ایک ڈرائنگ روم ہے۔ اوپر والے پورشن میں آپ کو اسی طرح 3 بیڈ رومز مل جاتے ہیں۔ اچھا ویورز، 2.25 کروڑ روپے اس 5 مرلہ کے خوبصورت گھر کی آسکنگ پرائس ہے، جو کہ اس گھر کے آنر کی طرف سے ہے، اور نیگوشیبل ہے۔ اس گھر کے وزٹس کیجول کرنے کے لیے، اس گھر کی ڈیل کو فائنلائز کرنے کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میرا کانٹیکٹ نمبر اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مینشن ہے، اور سیم نمبر پہ واٹس ایپ بھی اویلیبل ہے۔ اب کچن میں آپ دیکھ سکتے ہیں 2 وارم لائٹس بھی ہیں۔ اس کے علاوہ کچن سے ہی ایک ڈور کے ساتھ جو بیک سائڈ آپ کا کپڑے دھونے والا ایریا ہے، لانڈری ایریا جسے کہتے ہیں، وہ بھی اویلیبل ہے۔ کچن میں مڈ کے پیچ میں آپ کے پاس ڈفرینٹ ٹائل ورک ہے، جو لیمینیشن شیٹس ہیں کیبنٹس کی ایک ہی پیٹرن کی ہیں، الیکٹرک ہوڈ اور جو رینج برنر ہے H.S کی اپلائنسز کا گھر کے اندر انسٹالڈ ہے۔ 2x4 کی ویور سٹائل ہے۔ اس کے علاوہ اسکاٹنگ پورے گھر میں بلیک کلر میں آپ کے پاس، اور جو فلورنگ پہ ٹائل ہے وہ پورے کے پورے گھر میں ایک ہی پیٹرن کا یوز کیا گیا ہے۔ یہ آپ کا خوبصورت آرٹیفیشیل گرینری کے ساتھ اس کا میڈیا پینل ڈیزائن کیا گیا ہے، اور کافی حد تک لو آپ کے پاس وارم لائٹس بھی اویلیبل ہیں۔ یہ ہو گیا اوور آل اس کا گراؤنڈ پورشن۔ انڈر دا اسٹیئرس کچھ ٹیپس کے آپشن بھی ہیں، اس کو آپ ان فیوچر ریموو کر کے لانڈری یہاں پہ بھی رکھ سکتے ہیں، نہیں تو ایک یہاں پہ کچھ اور واٹر فاؤنٹین وغیرہ بھی کسٹمائز کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہمارے پاس ہے ایک ہی ماسٹر سائز بیڈ روم، بیڈ روم نمبر 1۔ پورے گھر میں آپ کو ٹائل اسی طرح کا ملے گا، نیٹ اینڈ کلین، اور جو کنسیل یہاں پہ آپ کے پاس 4 ڈور، اوپر کا الگ سسٹم ہے رضائیوں کے لیے، یہاں پہ نیچے کپڑوں کا الگ ہے، اور بیڈ روم سے بھی آپ کے پاس جو بیک سائڈ ہے اس کی لانڈری کی ایکسیس اویلیبل ہے۔ اچھا، یہاں پہ الارم سسٹم کے سینسر نمبر 6 آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ انسٹالڈ ہیں، بڑے سائز کی ونڈوز ہیں۔ آ جاتے ہیں اس کے اٹیچ واش روم میں، تو سب سے پہلے آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں ونڈو بھی اویلیبل ہے، ایگزاسٹ فین بھی ہے، پراپر کورڈ آپ کے پاس یہ کموڈ، اور یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا کوئی ٹیلی فون، لیکن یہ کوئی ٹیلی فون نہیں ہے، یہ کوئی یہ تو الٹا ہو گیا، ایڈوانس ہی بہت زیادہ آپ کے پاس مسلم شاور انسٹالڈ ہے۔ اس کے علاوہ جو ٹوٹی لگی ہوئی ہے یہ بھی بہت فینسی ہے، اور
वार्म लाइट वाला आपके पास मिरर भी अवेलेबल है। तो व्यूअर्स, 2,25,00,000 रुपए इस 5 मरला के खूबसूरत घर की आस्किंग प्राइस है, घर के ऑनर की तरफ से है, जिसका हमने ग्राउंड पोर्शन कंप्लीट विजिट कर लिया है। एक दफ़ा फिर से आप इसका रिव्यू कर लें अगेन। घर के अंदर से 5 मरला घर में आपको आइडिया होगा, एक्सेस होती है ऊपर वाले पोर्शन की। जल्दी से चलते हैं ऊपर। सबसे पहले आपको एक वार्म लाइट मिल जाती है, उसके साथ यहाँ पे आपको एक एंट्रेंस लॉबी फिर से वेलकम करती है। अब ये जो 2 कमरे, इनका बाथरूम एक ही है, ये वाला जो कमरा है मास्टर साइज है, इसका वॉशरूम सेपरेट है। सबसे पहले इसको हम देख लेते हैं, ये स्ट्रीट व्यू वाला रूम है, फ्रंट पे स्ट्रीट है, फ्रंट लाइफ टाइम ओपन है। और यहाँ से ये आ गया भाई टेरेस, आपका कुर्सियाँ शुर्सियाँ लगा के बैठ सकते हैं, साथ ही मेन रोड फंक्शनल है प्रॉपर। और ये है आपका रूम साइज, वेंटिलेशन विंडो, सीलिंग वर्क भी वार्म लाइट्स के साथ और रूप लाइट्स के साथ डिज़ाइन किया गया। इसका जो वार्डरोब सेटअप है यहाँ पे है कंसील, ये भी 4 डोर है। और अटैच वॉशरूम अगर हम देखते हैं तो 7 फुट तक टाइल्स हैं, वॉल हंग ड्रॉज वाली वेनिटी और एक पैटर्न की तरह यहाँ पे, अच्छा फैसल की सैनिटरी भी यूज़ की गई है, नीचे तो फ़ोन लटका हुआ था कोई, यहाँ पे फैसल का मुस्लिम शॉवर, हैंड शॉवर है। ये हो गया व्यूअर्स हमारे पास अपर पोर्शन का बेडरूम नंबर 1। अब यहाँ से ही छत की एक्सेस है, छत पे सर्वेंट रूम है वॉशरूम के साथ, उसके दिखाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि वो हर घर में एक ही तरह का होता है। यहाँ पे आपको मिल जाता है बेडरूम नंबर 2 ऊपर वाले पोर्शन का। यहाँ पे रूम साइज़ थोड़ा बहुत छोटा है क्योंकि यहाँ पे आपके पास 3 डोर काफ़ी अच्छे साइज़ की वार्डरोब भी है, और जो यहाँ पे वॉशरूम है दोनों बेडरूम्स का आपके पास शेयरिंग भी है। तो व्यूअर्स, इस 5 मरला के खूबसूरत घर में इन टोटल आपको 4 कमरों की अकोमोडेशन मिल जाती है विद वॉशरूम्स। इस घर में आपको एक टीवी लाउंज मिल जाता है और एक ड्राइंग रूम मिल जाता है विदाउट वॉशरूम, उसके अलावा छत पे एक सर्वेंट रूम मिल जाता है विद वॉशरूम। अब ये मैं वॉशरूम से ही इस बेडरूम नंबर 3 के अंदर एंटर हो चुका हूँ, डबल एक्सेस है, बड़ी होशियारी से वॉशरूम यूज़ करना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पे भी आपको एक ड्रेसिंग एरिया टाइप मिल जाता है। हर एक रूम में व्यूअर्स बड़े साइज़ की आपके पास वेंटिलेशन विंडो है, धूप भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी वाली है। और बस 2 कमरे हैं इनका, थोड़ा रूम साइज़ नॉर्मल है, बाकी जो बेडरूम्स हैं आपके पास उनका रूम आपके पास स्पेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो व्यूअर्स, ये थी आज की नई वीडियो, आज का नया खूबसूरत मॉडर्न 5 मरला का 4 बेडरूम्स के अकोमोडेशन वाला घर, जो कि इस टाइम मेरे पास सेल के लिए अवेलेबल है। आस्किंग प्राइस है 2,25,00,000 रुपए, घर के ऑनर की तरफ से है जो कि नेगोशिएबल है। इस घर की डील को फाइनलाइज करने के लिए, घर के विजिट स्केड्यूल करने के लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंशन है, सेम नंबर पर व्हाट्सएप भी अवेलेबल है। फी अमानिल्ला, अल्लाह हाफिज़।